मैं दुल्हन बनी बेड पर बैठी अपने शौहर का इंतजार कर रही थी। इतने में मेरी सास अंदर आई और बोलने लगी, देखो बहू, मेरा अकलौता बेटा है। मेरी ख्वाहिश है मैं अपने बेटे की औलाद को अपने सामने हंसता खेलता देखूं। इसीलिए मुझे बहुत जल्द ही खुशखबरी सुना देना। सास की इस बात पर मैं हक्का बक्का होकर उनको देखने लगी। सास की बात का मैं क्या जवाब देती, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैंने बोल दिया, जी अम्मी जरूर। सास ने मेरे सर पर हाथ फेरा और चली गई। सास की बातों से अंदाजा हो गया था उन्हें बच्चे कितने पसंद हैं। मेरे ससुराल में सास, ससुर और शौहर तीन ही अफराद थे। सास की घर में चलती थी, हर काम उनकी मर्जी से होता। वो जिस चीज को ना बोल दें, किसी में हिम्मत ना होती वो काम करने की। मेरी शादी को 1 साल भी हो गया और पता भी न चला। सास इशारों इशारों में मुझे बोलती रहती, पता नहीं खुशखबरी कब सुनने को मिलेगी। मेरे तो कान पोता पोतियों की आवाज के लिए तरस गए हैं। पहला साल तो सास ने कुछ न बोला, लेकिन अब शादी को 3 साल हो गए थे। अब तो सास ने उठते बैठते मुझे बोलना शुरू कर दिया था। हमारे तो नसीब में पोता पोती को देखना है ही नहीं। जो भी मोहल्ले पड़ोस या खानदान से औरत आती, सास शुरू हो जाती। मैंने सास को बोला भी, मैं डॉक्टर के पास चेकअप के लिए चली जाती हूँ, लेकिन सास ने साफ मना कर दिया। आखिर एक दिन मैं अम्मी के घर गई और उनको सारी बात बताई। अम्मी मुझे डॉक्टर के पास ले गई। डॉक्टर ने चेकअप किया और कुछ रिपोर्ट्स करवाई और बोलने लगी, तुम्हारी रिपोर्ट्स बिल्कुल ठीक हैं। जब अल्लाह की मर्जी हुई औलाद भी हो जाएगी। आप अपने हस्बैंड का भी चेकअप करवा लें। मैं और अम्मी डॉक्टर से होकर वापस घर की तरफ चल पड़े। अम्मी मुझे हौसला देने लगी, कोई बात नहीं बेटा, तुम देखना, जब बच्चे हो जाएंगे तुम्हारी सास का रवैया भी खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। बस तुम अपने शौहर का भी चेकअप के लिए राजी कर लो। किसी तरह उसका भी चेकअप करवा लो तो बिल्कुल तसल्ली हो जाए। 3 दिन मेके में गुजारने के बाद मैं ससुराल वापस आ गई। मैंने अपने शौहर को डॉक्टर के पास जाने के लिए राजी करने की पूरी कोशिश की, मगर वो ना, और आखिर में उन्होंने ये कहकर बात ही खत्म कर दी, अगर अम्मी को पता चल गया वो सख्त नाराज होंगी, और तुम जानती हो मैं अम्मी को नाराज नहीं कर सकता। उनकी ये बात सुनकर मैं भी खामोश हो गई, क्योंकि बात जब अम्मी की आ जाए तो फिर कुछ कहने का फायदा नहीं है। अगली सुबह मैं किचन में नाश्ता बना रही थी। मेरे शौहर ने नाश्ता खत्म किया और वह ऑफिस जाने लगे तो पीछे से सास ने आवाज लगाई, बेटा जाते जाते सकीना दाई के घर मेरा पैगाम देते जाना, उसे कहना कि जरूर घर का चक्कर लगाए। ठीक है अम्मी, कह दूंगा। मेरे शौहर ने जवाब दिया। 2 घंटे ही गुजरे थे कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला तो सामने टोपी वाले बुरखे में दाई सकीना खड़ी थी। मैंने सलाम किया और वह धड़ से अंदर चली आई। अरे वालेकुम अस्सलाम भाई। सकीना दाई सास के पास बैठकर बोलने लगी, सुनाओ फिर कोई खुशखबरी है? सकीना दाई ने बड़े राजदारी से मेरी सास से पूछा। मेरी सास ने जवाब दिया, 3 साल हो गए हैं शादी को, अभी भी खुशखबरी नहीं मिलती। तो समझो बस फिर नहीं मिलती। ओहो, ऐसे नहीं कहते, तुम मायूसी हो गई हो। हौसला रखो, इंशाल्लाह तुम जल्द ही अपने पोते पोतियों को देखोगी। सकीना दाई ने मेरी सास को समझाया, तुम्हें तो पता है मेरा एक ही तो बेटा, मेरी तो अब एक ही ख्वाहिश है कि जीते जी अपने बेटे का घर बच्चों से आबाद देख लूं। तुम्हें मैंने इस मशवरे के लिए बुलाया है, तुम ही कोई मशवरा दो, मैं क्या करूं? दाई सकीना ने सोचते हुए कहा, डॉक्टर के पास भेजा बहू को। मेरी सास झुंझलाते हुए बोली, अरे बहन, तुम अच्छी तरह जानती हो इन डॉक्टर्स को, कि मैं इनके चक्कर में पड़े तो ये ना हो हम डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर हमें इलाज के लंबे चक्कर में फंसा दे। कौन जाने इस इलाज की जरूरत है भी या नहीं। मुझे तो तुम पर पूरा भरोसा है। कोई दवाई वगैरह बनाकर देनी है तो दे दो। तुम तो खुद पूरी डॉक्टर भी हो और हकीम भी। तुमसे मैं अपनी बहू का इलाज करवा लूंगी। दाई सकीना ने जवाब दिया, अच्छा चलो ठीक है, मेरे पास इस मसले का बहुत अच्छा नुस्खा है। मैं आज ही घर जाकर दवाई बनाना शुरू कर देती हूँ। 2 दिन लग जाएंगे मुझे दवाई बनाने में। तुम मुझे कुछ पैसे दे दो ताकि मैं घर जाते हुए पंसार की दुकान से जरूरी जड़ी बूटियां लेती जाऊं। फिर जैसे ही दवाई तैयार होगी मैं खुद तुम्हें देने के लिए आ जाऊंगी। तुम फिक्र ना करो, सब ठीक हो जाएगा। मेरी सास ने जल्दी से अपने दुपट्टे में बंधे हुए कुछ पैसे निकाले और दाई सकीना के हाथ पर रखते हुए बोली,
हाँ हाँ, ये अभी लो पैसे, और ज़रूरत पड़ी तो और भी दूंगी। पैसों की तुम बिल्कुल फिक्र मत करना। ठीक 2 दिन के बाद सकीना दाई दवाई लेकर हाजिर हो गई। ये जड़ी बूटियों से बनी हुई कोई फंकी थी जो मुझे 3 माह इस्तेमाल करनी थी। बकौल सकीना दाई के, ये फंकी इतनी अच्छी है कि शक की कोई गुंजाइश ही नहीं थी। इसे खाने के बाद भी मुझे हमल न हो। वो इस फंकी को मोहल्ले की कई औरतों पर आजमा चुकी थी। मैंने भी अल्लाह का नाम लेकर इस फंकी का इस्तेमाल इस यकीन के साथ शुरू कर दिया, क्या मालूम मुझे वाकई किसी इलाज की ज़रूरत ना पड़े और सिर्फ इस फंकी को खाने से ही अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए और मुझे भी औलाद जैसी नेमत से माला माल कर दे। दिल में इस बात का यकीन करके मैंने बाकायदगी से दाई सकीना की हिदायत के मुताबिक फंकी का इस्तेमाल शुरू कर दिया। मगर कभी कभी इंतज़ार बहुत तवील हो जाता है, या शायद कुछ भी मिलने के लिए अल्लाह की तरफ से वक्त मुकर्रर होता है और फिर मुकर्रर वक्त से पहले चाहे कुछ भी कर लिया जाए वो अपने वक्त पर ही मिलता है। मेरे साथ भी यही मामला था। 1 महीना गुजरा, फिर दूसरा महीना गुजरा और फिर तीसरा महीना गुजरा, मगर औलाद के हवाले से हमें कोई खुशखबरी ना मिली। इसके बाद तो मेरी सास का मूड सख्त खराब रहने लगा। मेरी शादी को 4 साल हो चुके थे, मगर अभी तक हम अल्लाह की तरफ से औलाद की खुशखबरी का इंतज़ार कर रहे थे। मेरे ससुराल वालों को भी औलाद की बहुत जल्दी थी। अभी 4 साल ही गुजरे कि मेरी सास ने मेरे शौहर के कान भरना शुरू कर दिए कि मैं औलाद की खुशी नहीं दे सकती। मैं जब भी डॉक्टर के पास जाने का जिक्र करती तो मेरी सास मना कर देती और मोहल्ले की दाई को बुला लेती। जब भी हमारे घर में कोई बीमार होता तो कहा जाता, मोहल्ले की दाई को बुला लो, यानी हर मसले का हल मोहल्ले की दाई को समझा जाता। शाज़ो नादिर ही मेरे ससुराल वाले डॉक्टर के पास जाते थे। मेरे शौहर घर के अकलौते बेटे भी थे। ये वजह थी कि मेरी सास को औलाद की बहुत जल्दी थी, मगर मैं क्या कर सकती थी। ये तो अल्लाह के काम हैं, हम अल्लाह के कामों में मदाखलत तो नहीं कर सकते। अब तो मेरी सास ने मेरा जीना मुश्किल कर दिया था। आए दिन मुझको लेकर किसी न किसी दम तावीज़ करवाने वाले के पास पहुंची होती। मैंने अपनी सास को बहुत समझाने की कोशिश की कि जो पैसे दम और तावीज़ पर लगा रही हैं, खुदारा वो पैसे किसी डॉक्टर को देकर हम इलाज करवा लेते हैं। मगर मेरी सास तमानी आए दिन कोई ना कोई तमाशा लगा कर बैठी होती। कभी कोई तावीज़ जला रही होती तो कभी तावीज़ काले कपड़े में लपेट कर कब्रिस्तान में दफन कर रही होती। रोज़ाना लाल मिर्च जलाकर मेरी नज़र उतारती कि शायद किसी की नज़र लगी हो। घर में काले इल्म का एक बाबा आ रहा है तो कभी नूरानी इल्म का दूसरा बाबा। मुझे तो हर वक्त यही डर लगा रहता कि कहीं इन तावीज़ों के उल्टे असरात हम पर ही न पड़ने लग जाए। सास तो उठते बैठते मुझे बांझ के ताने देने लगी। आखिर एक दिन मैं दोपहर के खाने के बाद अपने कमरे में सोई हुई थी कि मेरे कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई और मेरी सास ने मुझे झंझोड़ते हुए जगाया, मनूस उठ जा, कब तक सोती रहेगी। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी। क्या हुआ अम्मी जान? मेरी सास मेरे सामने बिस्तर पर बैठते हुए बोली, आज बहुत पहुंचे हुए बुजुर्ग हमारे घर आए हैं। मैंने उन्हें ड्राइंग रूम में बिठाया है। तुम जल्दी से तैयार होकर ड्राइंग रूम में आ जाओ। वो हिसाब करके बताएंगे कि बच्चों के लिए क्यों देर हो रही है। मैं दुपट्टा ओढ़ कर ड्राइंग रूम में चली गई। मैं सोफे पर बैठ गई। बाबा ने सिर्फ मेरी तरफ एक नज़र देखा और आंखें बंद करके कुछ पढ़ने लगे। यकीनन मेरी सास उन्हें पहले ही सब कुछ बता चुकी थी। कुछ देर बाद बाबा ने आंखें खोली तो मेरी सास से मुखातिब होकर कहा, आपकी बहू पर आसेब का साया है और वो नहीं चाहते कि आपकी बहू की औलाद हो, और अगर औलाद हो भी गई तो या तो वो उसे मार देंगे या बच्चा नॉर्मल नहीं होगा। मेरी सास ने तो बाकायदा रोना शुरू कर दिया। वो रोते हुए बोली, हाय बाबा जी, अब क्या होगा? मेरा एक ही बेटा है। मैं तो बड़े अरमानों से ही बहू लेकर आई थी। क्या मेरे बेटे के नसीब में औलाद की खुशियाँ देखना नहीं लिखा? आप इसका कोई हल बताएं। इस मुसीबत से जान छुड़ाने के लिए मुझे कुछ भी करना पड़ा मैं करूँगी। मगर वो बाबा ये कहते हुए खड़ा हो गया, देखें आप अल्लाह पर भरोसा रखें। मैं आपके इस मामले पे हाथ नहीं डाल सकता, क्योंकि ये काम सिर्फ मुश्किल ही नहीं बल्कि इसमें जान का भी खतरा है। ये कहते हुए बाबा जी खड़े हो गए। अब मुझे इजाज़त दें, मैं चलता हूँ। मेरी सास ने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की, मगर वो नहीं रुके। मैं तो वहीं सत्ते में सोफे पर बैठी रह गई कि अब ये कौन सी नई कहानी मिल गई है, अब क्या होगा। बाबा जी चले गए और दोबारा मेरी सास ड्राइंग रूम में आई। आज तो मेरी सास ने मुझे बालों से पकड़ा और मारना शुरू कर दिया।
آج گھر میں بہت ہنگامہ ہوا۔ محلے کی عورتیں بھی گھر میں جمع ہو گئیں۔ انہوں نے بڑی مشکل سے مجھے میری ساس کے ہاتھوں سے چھڑوایا۔ میرے سسر اور شوہر دونوں گھر پر نہیں تھے۔ میری ساس نے دونوں کو فون کر کے گھر پر اسی وقت بلا لیا۔ میرے سسر اور شوہر دونوں اس ہنگامے کی وجہ سے فوراً گھر پہنچے۔ میری ساس نے ان کے سامنے آصف والی ساری کہانی کھول کر رکھ دی۔ میرے سسر ان باتوں پر یقین نہیں رکھتے تھے۔ انہوں نے میری ساس کو سمجھانے کی بہت کوشش کی، مگر میری ساس کو تو جنون پڑا ہوا تھا۔ گھر میں بہت جھگڑا ہوا۔ آخر میری ساس نے کہا، اب اس گھر میں یہ رہے گی یا میں؟ یہ سنتے ہی میرے تو پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے اپنی ساس کی بہت منتیں کی کہ خدا را مجھ پر ظلم نہ کریں، مگر میری ساس نے میری ایک نہ مانی۔ ایسا لگ رہا تھا جب سے میری ساس تعویذوں کے چکر میں پڑی ہے، تب سے اپنے حواس کھو بیٹھی ہے۔ بالآخر میرے شوہر نے کہا، تم اپنا سامان ڈال لو، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آتا ہوں۔ میں بری طرح رو رہی تھی۔ میں نے روتے ہوئے اپنے شوہر کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ ایسا نہ کریں، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ میرے شوہر نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے کھینچتے ہوئے کمرے میں لے گئے۔ تم اپنا سامان پیک کر لو، امی بہت غصے میں ہیں۔ میں نے کہا، بچے نہیں ہو رہے تو میرا کیا قصور ہے؟ میرے شوہر میری بات سن کر چیخ پڑے، تو میرا کیا قصور ہے؟ بتاؤ، تم اچھی طرح جانتی ہو امی کو بچوں کا جنون کی حد تک شوق ہے، اور تم نے ان کی حالت دیکھی ہے۔ کیا وہ تمہیں نارمل لگ رہی ہیں؟ اور اگر تم مزید اس گھر میں رہیں تو مجھے میری ماں کو پاگل خانے پہنچانا پڑ جائے گا۔ اسی لیے ابھی یہی بہتر ہے تم اپنے گھر چلی جاؤ۔ میں نے خاموشی سے اپنا سامان پیک کیا اور کمرے سے باہر چلی گئی، اور انہوں نے مجھے گھر چھوڑ دیا۔ سسرال سے گھر آئے مجھے 1 ہفتہ گزر چکا تھا، مگر میرے شوہر نے میری خبر تک نہ لی۔ دن رات میں انتظار کرتی رہی، مگر میرے شوہر نے ایک فون تک نہ کیا۔ میرے ابو نے میرے سسر سے بات بھی کی، مگر میرے سسر نے کہا، ابھی حالات مناسب نہیں ہیں، جب مناسب وقت آ جائے گا تو وہ خود مجھے گھر لے جائیں گے۔ مگر مجھے پتا تھا جب تک میری ساس زندہ ہے وہ مجھے اس وقت تک گھر میں برداشت نہیں کرے گی، جب تک میں ماں نہیں بن جاتی۔ اور اب تو یہ بھی ناممکن نظر آ رہا تھا۔ دکھ اور غم سے میری طبیعت خراب رہنے لگی۔ میں سارا دن اپنے کمرے میں پڑی رہتی۔ ایک دن بیڈ سے اٹھنے لگی تو چکر آ گئے اور میں لڑکھڑا کر گر گئی۔ امی مجھے اسپتال لے گئی۔ ڈاکٹر نے بتایا میں تو حاملہ ہوں۔ میں بہت خوش ہوئی، کیونکہ میرے شوہر نے مجھے 1 ہفتے پہلے اسی لیے چھوڑا تھا کہ میں بانجھ ہوں۔ لیکن اس خوشی پر میرے گھر والے ڈر گئے تھے، اور میری امی نے ڈاکٹر کو بولا، ہمیں یہ بچہ نہیں چاہیے۔ میں امی کے اس رویے پر بہت حیران ہوئی، مگر ڈاکٹر نے امی سے کہا، آپ لوگ سوچ لیں۔ میں اور امی گھر واپس آ گئے۔ آپ نے ڈاکٹر سے کیسے کہہ دیا ہمیں یہ بچہ نہیں چاہیے؟ اللہ نے 4 سال کے بعد مجھے خوشی دکھائی ہے، جس بچے کے نہ ہونے کی وجہ سے میرا گھر خراب ہو گیا، اور اب اللہ میرا گھر بچانا چاہتا ہے، تو آپ چاہتی ہیں میں اپنے ہاتھوں سے اپنا گھر برباد کر لوں؟ امی نے کہا، دیکھو بیٹا، میں تمہارے بھلے کے لیے کہہ رہی ہوں۔ میں نے غصے سے جواب دیا، امی مجھے لگتا ہے آپ ہوش میں نہیں ہیں، اس میں میرا کون سا بھلا ہے؟ تب امی نے مجھے جواب دیا، تمہاری ساس کا مجھے فون آیا تھا، اس نے اس بابا کی باتیں مجھے بتائی ہیں۔ جانتی ہو تمہارے گھر واپس آنے کے بعد تمہاری ساس دوبارہ اسی بابا کے پاس گئی تھی کہ شاید جنات کا کوئی حل نکل سکے، تو اس بابا نے بتایا کہ جو آصف تم پر ہے وہ پوری کوشش کریں گے تمہیں اس گھر میں واپس لے جانے کے لیے۔ ہو سکتا ہے بچہ تمہارا نہ ہو بلکہ جنات کا ہی کوئی کھیل ہو۔ 4 سال سے تم حاملہ نہیں ہو رہی تھی، اور وہاں سے آتے ہی 1 ہفتے کے اندر تم حاملہ ہو گئی۔ کیا تمہیں یہ عجیب نہیں لگ رہا؟ ہمیں امی کی باتیں سن کر حیران تھی۔ امی، آپ بھی ان دقیانوسی باتوں پر یقین رکھتی ہیں؟ یعنی جو میری ساس اور وہ بابا کہہ رہا ہے بس وہ ٹھیک ہے، باقی سب کچھ غلط؟ میں نے لڑ جھگڑ کر گھر چھوڑ دیا اور شوہر کے پاس چلی گئی، تو وہ بھی بولنے لگے، اس بچے کو ضائع کر دو، تم جو بولو گی میں وہ کروں گا، زندگی بھر تمہاری خدمت کروں گا۔ میرا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ میں ممتا سے مجبور شوہر کو چھوڑ کر کرائے کے مکان میں آ گئی۔ میں نے اپنے ہی محلے میں کرائے کا مکان لے لیا۔ امی ابو مجھے گھر لے جانے کے لیے آئے، مگر میں نے ان کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ کرائے کے مکان میں بھی ایک انہونی ہونے لگی۔ روزانہ جب میں سو کر اٹھتی تو روز صحن میں کوئی کھانا رکھ جاتا، مگر کون رکھ کر جاتا تھا مجھے اس بات کا علم نہیں تھا۔ ابھی صرف 3 ماہ ہی ہوئے تھے اور میرا پیٹ 9 ماہ جتنا پھول گیا تھا۔ میں ڈاکٹر کے پاس گئی تو ڈاکٹر نے بتایا میرے 2 جڑواں بچے ہیں، کیونکہ میرا پہلا حمل تھا، اور ڈاکٹر کے مطابق مجھ میں خون کی بھی شدید کمی ہے۔ اسی لیے ڈاکٹر نے خدشہ ظاہر کیا اگر میں نے اپنی خوراک اچھی نہ کی تو مجھے آخر میں
خون کی ضرورت پڑ سکتی ہے اور بچوں کی اچھی گروتھ کے لیے مجھے ڈبل خوراک کی ضرورت تھی۔ جڑواں بچوں کی خبر سن کر میں خوش بھی تھی اور پریشان بھی۔ آج مجھے خوشی سے رونا آ رہا تھا۔ یہ کیسی خوشی تھی کہ سب نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا، مگر میں نے بھی فیصلہ کر لیا، میں اپنے بچوں کے لیے جو ہو سکا سب کچھ کروں گی۔ دن یوں ہی گزرنے لگے۔ میرے پاس اتنے پیسے تھے، میں اپنی دواؤں کا خرچ اٹھا سکتی تھی، مگر کھانے کی مجھے یہ فکر تھی کہ کھانا کون میرے گھر میں رکھ کر جاتا ہے۔ اور جب سے میں چیک اپ کرا تب سے میرے صحن میں رکھا کھانا بھی زیادہ ہو گیا تھا اور کھانے کے ساتھ پھل فروٹ بھی رکھا ہوتا۔ میں نے اللہ کا نام لے کر بلا جھجک وہ کھانا کھانا شروع کر دیا۔ مجھے اپنے بچوں کی صحت کی فکر تھی۔ مجھے حاملہ ہوئے 7 ماہ گزر چکے تھے۔ میں اپنے کمرے میں آرام کر رہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے میرے شوہر کھڑے تھے۔ وہ اندر آ گئے اور میں نے دروازہ بند کر لیا۔ وہ کمرے میں آئے کرائے کے مکان میں میرے پاس صرف ایک چارپائی اور ایک کرسی تھی۔ میرے شوہر کرسی پر بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر خاموشی رہی اور پھر وہ بولنے لگے، دیکھو شگفتہ، مجھے اچھا نہیں لگ رہا تم اکیلی اس طرح رہ رہی ہو۔ میرے شوہر نے اتنا کہا اور میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور کافی دیر روتی رہی۔ آخر میرا دل ہلکا ہو گیا تو میں نے کہا، یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ کیا یہ بچے آپ کے نہیں ہیں؟ انہیں آپ کی ضرورت نہیں ہے؟ یا آپ یہ کہہ دیں کہ میں بھی آسیب ہوں، انسان نہیں ہوں۔ اب مجھے جب آپ کی ضرورت ہے تو آپ نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا ہے اور پہلے بھی اکیلا چھوڑ دیا تھا۔ میرے شوہر بولے، میری ماں پرانے خیالات کی مالک ہے، تم جانتی ہو میں نے صرف ان کے پرانے خیالات کی بنا پر کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ اور میں خود حیران ہوں کہ جو حرکتیں انہوں نے شروع کر دی تھی، ایسا واقعی پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہیں وہ سچ میں اپنا ذہنی توازن نہ کھو بیٹھیں، اسی لیے بہتر یہی تھا تم کچھ عرصے کے لیے اپنے گھر چلی جاتی۔ جب سے تم آئی ہو امی کے سر سے بچوں کا بھوت کچھ کم ہو گیا ہے اور اب وہ ڈپریشن سے باہر آ گئی ہیں۔ مگر سچ پوچھو مجھے تمہاری بہت فکر تھی اور اب مجھ سے رہا نہیں جا رہا۔ تم فکر نہ کرو، اب میں تمہارے پاس آتا رہوں گا، تمہیں اس حالت میں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ میں خود بھوت اور آسیب کی باتوں پر یقین نہیں رکھتا، مگر دماغ سوچتا تو ہے نا، اگر یہ بات سچ ہو گئی تو پھر کیا ہوگا؟ میں نے کہا، جو بھی ہے میرے بچے دنیا میں ضرور آئیں گے، اور اگر ہم سب کے خدشے درست ہو گئے تو پھر تم کیا کرو گی؟ میں سن کر خاموش ہو گئی۔ اپنا خیال رکھنا، میں چلتا ہوں، پھر آؤں گا، یہ کہہ کر میرے شوہر چلے گئے۔ سوالات کا انبار تھا میرے دل و دماغ میں۔ اس وقت سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ میرے گھر میں روزانہ رات کو کھانا کون رکھ کر جاتا؟ میری ڈلیوری کا وقت قریب آ رہا تھا۔ میں اس شخص کو جاننا چاہتی تھی جو آدھی رات کو میرے گھر پچھلے 8 مہینے سے کھانا رکھ رہا تھا۔ میں نے اس ایک شخص کو جاننے کی بہت کوشش کی، مگر کامیاب نہ ہو سکی۔ میری مالک مکان بہت اچھی خاتون تھی۔ میں ڈلیوری کے وقت انہوں نے ہی مجھے اسپتال پہنچایا۔ ڈاکٹر نے معائنہ کیا اور فوراً مجھے آپریشن تھیٹر میں منتقل کر دیا۔ ڈاکٹر نے کہا، میری حالت بہت خراب ہے اور فوراً میرا آپریشن کرنا ہوگا۔ خالہ نے میرے کاغذات پر دستخط کیے اور میرے گھر اور سسرال میں فون کر دیا۔ تقریباً 3 گھنٹے کے بعد مجھے ہوش آیا۔ مجھے وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ میری امی میرے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ میری محسن، میری مالک مکان، میری دائیں طرف کھڑی مسکراتے ہوئے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میرے بائیں طرف میرے شوہر ہمارا بچہ اپنی گود میں لیے کھڑے تھے۔ میری ساس اور میرے سسر قریب رکھی ہوئی کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے اپنی مالک مکان کی طرف دیکھتے ہوئے ان سے پوچھا، خالہ، میرے جڑواں بچے تھے، کیا دونوں ٹھیک ہیں؟ میری خالہ نے افسردگی سے سر جھکا لیا اور بولی، بیٹا، اللہ نے 2 بیٹے دیے تھے، مگر ایک بیٹا پیدائش سے پہلے تھوڑی دیر پہلے ہی پیٹ میں فوت ہو چکا تھا، اسی لیے ڈاکٹر کو ایمرجنسی میں آپریشن کرنا پڑا۔ اسی وقت میرے شوہر نے بچہ میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا، دیکھو، ہمارا دوسرا بیٹا بالکل خیریت سے ہے۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے اپنی ساس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کیا آپ کو یقین ہے یہ بچہ آپ کے بیٹے کا ہی ہے، کسی جن کا نہیں ہے؟ میری ساس میری طرف بڑھی۔ انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میں بہت شرمندہ ہوں، مجھے معاف کر دو۔ بیٹا، میں نے تمہارے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، مجھے یقین ہے تم مجھے معاف کر دو گی۔ امی بولنے لگے، بیٹا، تم کرائے کے مکان میں رہ رہی تھی، تمہارے لیے کھانا میں رکھتی تھی، تم الگ ضرور رہ رہی تھی، لیکن میری نظریں تم پر تھیں، مگر میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے اپنے ایک بچے کو کھو دیا تھا۔ میں نے کہا، امی، چاہے آپ نے مجھ پر نظر رکھی ہوئی تھی، مگر میرے دل میں ہمیشہ کے لیے ایک خلش رہ گئی ہے کہ جب مجھے آپ سب کی ضرورت تھی تب آپ سب نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا۔ میں نے اپنی ساس سے کہا، امی، کیا مل گیا آپ کو، خود کو اور مجھے اذیت دے کر؟ اولاد کا جو وقت اللہ نے مقرر کر رکھا تھا
उसने तो उसी वक्त पर ही होना था। आपकी बेइत्माद दाई और तावीज़ों वाले बाबाओं ने कौन सा कमाल कर दिखाया, क्योंकि जो अल्लाह की मर्जी होती है वही होता है। अल्लाह पर भरोसा रखना चाहिए, उसके काम में देर है अंधेर नहीं, अल्लाह की रजा में राजी होना चाहिए। अगर आप थोड़ा सा हौसला कर लेते तो हम सब इतने अजाबों से ना गुजरते। आज मेरी शादी को 10 साल गुजर चुके हैं और मेरे माशाल्लाह 3 बच्चे हैं, 2 बेटे और 1 बेटी, और जिंदगी जैसे कोई जन्नत है।